اب نبی نہیں آئیں گے بلکہ رسول اللہ وخاتم النبی. اب نبوت کا دروازہ بند ہو گیا ہے تو کیا کام بھی بند ہو جائے گا؟ یا میرنا, میں نے نبوت کا دروازہ بند کیا ہے, ولایت کا دروازہ کھلا ہے, غوثیت کا دروازہ کھلا ہے, قدویت کا دروازہ کھلا ہے, خاجگیت کا دروازہ کھلا ہے, ولایت کا دروازہ کھلا ہے, طریقت کا دروازہ کھلا ہے, شریعت کا دروازہ کھلا ہے, معرفت کا دروازہ کھلا ہے, حقیقت کا دروازہ کھلا ہے. ارے نادان, نہ ڈر, نہ مایوس نہ ہو, جو رسول اللہ اپنے زمانے میں صحابہ سے کرتے تھے وہی غوث اعظم اپنے زمانے میں سنیوں کی رہنمائی کریں گے. تو ایک ولی ملا تو صرف ولی ملا, شیخ الاسلام ملے تو شیخ الاسلام ملے, محدث اعظم ملے تو محدث اعظم ملے, غریب نواز ملے تو غریب نواز ملے, مخدوم اشرف ملے تو مخدوم اشرف ملے, اور جسے غوث اعظم مل گیا اسے سارے ولی ملے. سب کا پیر, سب کا پیر, سب کا پیر, سب کا پیر, سب کا پیر.